بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر کسی گھر میں بغیر کسی وجہ سے جھگڑے طول پکڑتے جائیں اور ختم ہونے کا نام ہی نہ لیں تو وہ یہ عمل کریں: اللہم الف بین قلوبہم واصلح ذات بینہم وانصرہم علی عدوک وعدوہم. روزانہ فجر کی نماز کے بعد 101 مرتبہ پڑھیں, اول آخر 7-7 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کے گھر میں سکون ہونا شروع ہو جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.